अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आरजे महवी साहिबा की अपने एक ही शौहर से कोई तीसरी दफ़ा तलाक़ हो चुकी है। और मैंने, क्योंकि जब इसकी पहली दफ़ा अपने शौहर से तलाक़ हुई थी तो पहली दफ़ा में भी वीडियो बनाई, दूसरी दफ़ा में भी बनाई, तो अब मैं तीसरी दफ़ा भी मैंने सोचा बना ही लेती हूँ। वैसे मेरा दिल नहीं कर रहा था, फिर आप लोगों के कमेंट्स इतने आ रहे थे, फिर मैंने सोचा बना ही लेती हूँ एक वीडियो। तो वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अच्छा जी, बड़ी बड़ी बेशरम औरतें देखी हैं सोशल मीडिया पे, बड़ी बड़ी बेशरम औरतें देखी हैं, लेकिन मैंने अभी तक इससे ज़्यादा बेदीन औरत अभी तक नहीं देखी। सुबह इसका और बयान होता है, शाम को इसका और बयान होता है, छोटी छोटी बात, हर छोटी छोटी बात आके ये सोशल मीडिया पे बताती है। और फिर जब इसकी अपने शौहर के साथ दोबारा से सुलह हो जाती है, उसके बाद आके बड़े फ़ख्र से बताती है कि लोग हमसे जलते हैं, लोग जब हमारा झगड़ा होता है, जब हमारी लड़ाई होती है तो लोग बड़े खुश होते हैं। ये वही औरत है व्यूवर्स जिसने सबसे पहले तलाक वाला जब ड्रामा किया था और अपने शौहर के ख़िलाफ़ इसने वीडियोज़ बनाई थी तो बलोचों को इसने गालियाँ दी थी। क्योंकि इसका जो शौहर है, पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं आती कि वो कौन सा कोई गैरतमंद इंसान है, इंतहाई बेगैरत इंसान है। वो जो बार बार मुड़ मुड़ के इस औरत के पास आता है ना, मैं उसे बलोची समझती नहीं हूँ, क्योंकि बलोची जो है वो इंतहाई गैरतमंद होते हैं। वो मुझे तो कहीं से भी बलोची लगता नहीं है। इसने बलोचों को गालियाँ दी थी और इंतहाई एक बुरी बात बलोचों के लिए कही थी कि वो इंतहाई कंजूस होते हैं और गंद में से, मतलब वो गलाज़त में से चीज़ें निकालते हैं, इतने कोई लालची होते हैं। इस तरह की इसने बातें की थी बलोचों के लिए। लेकिन इत्तेफाक की बात ये है कि ये औरत बार बार गिरती बलोचों के ऊपर ही है। इसका पाँव बार बार किसी न किसी बलोच के पास ही जाके स्लिप हो जाता है। और इसने अभी तक मेरे ख्याल से 4 शादियाँ की हुई हैं पहले से, इस शौहर से भी पहले इसने 4 शादियाँ की हुई हैं और चारों के चारों ही बलोची थे। और इसके इर्द गिर्द जितने भी लोग आपको घूमते फिरते नज़र आएंगे वो बलोची होंगे, क्योंकि ये बार बार बलोचों पे ही जाके गिरती है और बलोची इसको बुरे भी बहुत लगते हैं। खैर, मैं बात वो कह रही थी कि जब इसने बलोचों को गालियाँ दी थी तो तब एक गैरतमंद बलोची आया था और उसने इसे जवाब दिया था। और अभी वो बलोची भाई साहब या और भी लोग क्यों खामोश हैं, मुझे समझ नहीं आती कि क्यों लोग इसके ख़िलाफ़ बात नहीं करते। ये औरत हर कुछ दिनों के बाद ये औरत वीडियो बनाती है और कहती है कि मेरे शौहर ने मुझे एक साथ 3 इकट्ठी तलाक़ें दे दी हैं। और फिर कुछ ही दिनों के बाद इद्दत भी इसकी जब पूरी हो जाती है, उसके बाद फिर से अपने शौहर के साथ रहना शुरू कर देती है कि भाई हमारा तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लोग हमारे रिश्ते से जलते हैं और अब आज हम क्योंकि एक साथ हैं तो लोगों के दिलों पे छुरियाँ चल रही होंगी, लोग जल रहे होंगे। मुझे समझ नहीं आती कि इस औरत को ये बात कौन समझाएगा कि बदबख्त औरत, तुझसे कौन जलेगा, तू अगर किसी दिन हमारे सामने आ जाए तो 100 जूते तुम्हारे मुंह पे मारे हम, तुमसे कौन जलेगा। 50 साल की बुढ़ी माई, पेशावर माई, रोज़ खसम बदली करती है, इससे कोई जलेगा? इसको कोई समझाए कि इससे कोई नहीं जलता, लोग इससे नफ़रत करते हैं। मुझे आप लोग बताएं कि ऐसी औरत से लोग क्यों जलेंगे जो अपनी इद्दत के दिनों में, अभी तो इसने फिर एक दफ़ा प्रूफ दिखाया ना कि भाई तलाक हो चुकी है, मैसेज आप लोगों को सुनाया है। पिछली दफ़ा भी इसने मतलब प्रूफ भी दिए थे, लेटर भी दिखाया था जिसमें लिखा हुआ था, लेकिन अभी भी इसने वॉइस मैसेज भी आपको सुनाया है। तो अगर इस बेचारी को, इस शोदी यतीमनी को अभी हो गई है तलाक सचमुच में, तो अभी तो इसे इद्दत में बैठना चाहिए था ना। लेकिन ये तो बेचारी जो है ना, मुर्गी की तरह, जो मुर्गी ये व्लॉग में दिखा रही थी ना, उसी मुर्गी की तरह अपने बच्चों को पालने के लिए बहाना बना के अपने बच्चों को पालने के लिए सोशल मीडिया पे ड्रामे बना रही है। टिकटॉक पे लाइव ही आती है और कितने अरसे से आती है वो भी आप लोगों को पता है। अच्छी खासी इसने कमाई की हुई है, अच्छे खासे इसके पास पैसे हैं, लेकिन इंतहाई लालची औरत है। और जो औरत पैसों की खातिर अपनी जवान बेटी की मौत की ज़िम्मेदार भी बन के बैठी हुई है, इससे बड़ा और फिर कौन लालची होगा। लोग फिर इससे जलेंगे। ये क्यों ऐसे सोचती है कि लोग मुझसे जलते हैं, लोग मुझसे और मेरे शौहर के प्यार से हसद करते हैं। क्या हम लोगों ने इसे कहा है कि तुम ये इस तरह के ड्रामे बनाओ, इस तरह की
فضول باتیں آ کے سوشل میڈیا پہ شیئر کرو، اور پھر کچھ دنوں کے بعد جب لوگ نیگیٹو کمنٹس کریں پھر ان کو آگے تم لوگ آپس میں صلح کر لو اور ان کو آگے الٹا تم لوگ گالیاں دو۔ اور ابھی میں نے ایک لاسٹ اس کی ویڈیو دیکھی ہے تو اس میں تو ایک آدمی سے اپنی بیوی تک کہہ رہا ہے گانوں میں، پتہ نہیں کس طرح کی وہ گائیگی کر رہا ہے، اور اس گانے میں اسے بار بار اپنی بیوی کہہ رہا ہے۔ ہنسی مذاق اپنی جگہ ہوتا ہے، گانے میں بھی لوگ ہنسی مذاق کر لیتے ہیں، لیکن جس طرح کا وہ گانا گا رہا تھا وہ کچھ اور ہی تھا۔ کوئی انسان کسی کو بھی اپنی بیوی کہہ رہا ہو اور عورت وہ چیز برداشت کر لے تو اسے کم از کم ایس کے ٹی تو مذاق نہیں کہہ سکتی، یہ مذاق نہیں ہے، یہ بیہودگی ہے جو یہ عورت سوشل میڈیا پہ مسلسل 4 سالوں سے کر رہی ہے۔ یہ ولاگنگ نہیں ہے، یہ بالکل بھی ولاگنگ ہو ہی نہیں سکتی۔ ولاگ اسے نہیں کہتے کہ آپ ہر روز آ کے یہ ناٹک ایک کریں کہ بھئی آج ہمیں طلاق ہو گئی ہے، آج ہم نے صلح کر لیا، آج ہم نے رجوع کر لیا، آج ہم نے ایسا کر لیا، آج ہم نے ویسا کر لیا۔ لوگ ہم سے جلتے ہیں، لوگ لعنت بھیجتے ہیں، ایس کے ٹی تم پہ لعنت بھیجتی ہے۔ پھر جب لوگ تم پہ لعنتیں بھیجتے ہیں، جب ایس کے ٹی تم پہ لعنت بھیجتی ہے تو تم جولیاں اٹھا کے بد دعائیں شروع ہو جاتی ہو۔ اللہ کی بندی، تمہاری بد دعا قبول ہوگی؟ تم بد دعا دو گی لوگوں کو؟ جو عورت جسے ابھی عدت میں بیٹھنا چاہیے، جس نے مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے، جو کل پھر اپنے شوہر کے ساتھ ہوگی، اس کی بد دعائیں قبول ہوتی ہیں؟ اپنی جوان بچی کی موت کی تم ذمہ دار ہو، اس کی خودکشی کی کیونکہ تم نے تربیت ہی ان کی ایسی کی، تم نے اپنے بچوں کی تربیت ہی ایسی کی، انہیں نہیں اچھا برا بتایا، اس کی موت کی تم ذمہ دار ہو، تمہاری بد دعائیں قبول ہوں گی؟ ابھی ویورز کچھ دن پہلے اپنے شوہر کو یہ بڑا خوبصورت اور بڑا پیارا کہہ رہی تھی، کچھ ٹائم پہلے ہی، جب میرے خیال سے اس کی سالگرہ تھی، بھی کچھ ٹائم پہلے میں نے ویڈیو دیکھی تھی، مجھے یاد نہیں ہے، لیکن آج میں نے جو اس کی ویڈیو دیکھی ہے اس میں اپنی بیٹی کو کہہ رہی ہے کہ یہ میری بیٹی کالی ہے، اپنے کالے باپ پہ گئی ہے، کالے کی بیٹی کالی ہے، اس طرح کر کے یہ آج ویڈیو میں بول رہی تھی۔ فی الحال وہ چھوٹی ہے، شکر ہے رنگت میں اپنے باپ پہ گئی ہے، یہ نہ ہو کل کو کردار پہ کالی ہو جائے تمہاری طرح، جس طرح تم ہو، تمہارا جس طرح کردار ہے۔ دعا کیا کرو، دعا کیا کرو کہ تمہارے بچے نہ تم پہ چلے جائیں، کیونکہ وہاں پہ اوپر شکلیں نہیں دیکھی جاتی، کردار دیکھے جاتے ہیں، اور جو کالا کردار تمہارا ہے نا، وہی کالا کردار اگر تمہاری بیٹی کا ہوا تو پھر عذاب اس کا تمہیں بھی ہوگا۔ کچھ خدا کا خوف کرو۔ آج ایک انسان کی نفرت میں، چند دن کی تمہاری یہ نفرت ہوتی ہے، جھگڑا ہوتا ہے، اس کے بعد پھر تم دونوں نے ایک ہو جانا ہوتا ہے، تو اس چھوٹی سی لڑائی کے لیے، کیونکہ یہ طلاق تمہارے لیے بہت معمولی سی بات ہے، بہت ہی چھوٹی سی بات ہے، تو اس چھوٹی سی بات کے لیے جو ہے تم اپنی بیٹی کو دنیا کے سامنے کالا کہہ رہی ہو، اور کہہ رہی ہو کہ یہ کالی اپنے باپ پہ گئی ہے، اسی وجہ سے کالی ہے۔ اور اگر تمہیں اپنی خوبصورتی پہ اتنا مان ہے، اتنا تم اپنے آپ کو خوبصورت سمجھتی ہو، تو کسی دن بغیر فلٹر کے سامنے آ جاؤ، کیونکہ ہم نے تمہارا اصلی چہرہ دیکھا ہوا ہے، ہم نے تمہاری وہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں جب مسکان زارا، اللہ پاک اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، جب اس کا انتقال ہوا تھا تو جو تم آئی تھی کیمرے کے سامنے، ہم نے وہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں۔ اگر تم اتنی خوبصورت ہو، اپنے آپ کو سمجھتی ہو اتنا خوبصورت، تو بغیر فلٹر کے آیا کرو۔ چلیے لاسٹ میں اتنا ہی کہوں گی کہ اس عورت کا بائیکاٹ کریں، اس کی ویڈیوز دیکھنا چھوڑ دیں، اسے کمنٹس میں جا کے بتائیں، سمجھائیں اسے کہ اسلام میں یہ چیز بالکل بھی جائز نہیں ہے کہ تم صبح طلاق لو اور شام کو پھر تم لوگ یہ ناٹک کرو، اور پھر تم اگلے دن پھر سے یہی سب کچھ دہراؤ۔ اس چیز کا مذاق نہیں ہے، اور اگر تم لوگوں نے اس چیز کا مذاق بنانا ہی ہے تو اپنے گھر کی حد تک، اپنی 4 دیواری کی حد تک اس چیز کو محدود رکھو، دنیا کو یہ مت دکھاؤ۔ پھر کیونکہ جب دنیا والے تم پہ لعنتیں بھیجتے ہیں، بھر بھر کے جھولیاں بھر کے، ہاتھ اٹھا کے تم پہ لعنتیں بھیجتے ہیں، تو تم پھر ویڈیو بنا کے کہتی ہو کہ یہ جلتے ہیں ہمارے پیار سے، ہمارا پیار دیکھ کے یہ جلتے ہیں۔ لعنت ہے تمہاری اس سوچ پہ بھی، لعنت ہے اس سوچ پہ بھی، ایس کے ٹی کی طرف سے اور ایس کے ٹی کی جو پوری وہ ہے کیا کہتے ہیں آڈینس ہے، ان سب کی طرف سے تم پہ لعنت ہے، اور تم اس لعنت کی حقدار ہو، کیونکہ تم اسلام کا مذاق بنا رہی ہو۔ تم صبح شام بس یہی ڈرامے کرتی ہو کہ طلاق ہو گئی صلح ہو گئی، طلاق ہوگی صلح ہو گئی، صبح شام تم اسلام کا مذاق بناتی ہو، تم لعنت کی حقدار ہو۔ اور جس طرح تم بے غیرت، اسی طرح تمہارے خاندان والے سارے کے سارے بے غیرت۔ یہ بات پہلے ویسے ویورز یہ خود کہا کرتی تھی کہ میرے خاندان والے بے غیرت ہیں، میرا کسی نے بھی ساتھ نہیں دیا، میرا کوئی ساتھ نہیں دیتا، یہ بات پہلے یہ کہا کرتی تھی۔ آج میں بھی کہتی ہوں کہ واقعی میں صحیح کہتی تھی یہ کہ ساری بے غیرت ہیں۔
کوئی اچھا نیک انسان ان کے پورے خاندان میں آگے پیچھے دائیں بائیں کوئی بھی نہیں ہے. اسی وجہ سے یہ اتنی گھٹیا عورت ہے، اسی وجہ سے یہ اتنی گھٹیا عورت ہے. اس گھٹیا عورت کی تو میں نے عورتوں کے ساتھ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں. ویورز میں اب یہاں پہ آپ کو کیا بتاؤں، کوئی باتیں ہوتی ہیں، کچھ باتوں کو پردے میں ہی رہنے دیا جائے تو وہ بہتر ہے. لیکن خیر فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.